इंशाल्लाह हमारी फौज आगे, उसके पीछे हम, फौज के आगे हम और फौज हमारे पीछे, फौज हमारे आगे, फौज के पीछे हम, अवाम पूरी पाकिस्तान की अवाम जद्दोजहद के साथ अपने कश्मीर भाइयों के लिए पूरी कोशिश करेगी, अपनी जान कुर्बान करके कश्मीर को आज़ादी दिलाएगी। अच्छा, DGSP मेजर जनरल असद गफूर साहब का क्या कहना है कि कश्मीर पर डील हमारी लाशों से गुजर कर होगी, तो क्या कहते हैं इसके मुतालिक? इसके मुतालिक मैं ये कहना चाहूँगा, जो हमारे DGSPR साहब ने कहा है वो बिल्कुल दुरुस्त कहा है, और हम सारे मुसलमान हम बखूबी, आप सब दुनिया को पता है कि हम इंशाल्लाह खुशी खुशी से जो हमने शहादत को गले लगाएंगे, और हम किसी किस्म का समझौता नहीं करेंगे कश्मीर पे, और इंशाल्लाह ताला और ये पूरी दुनिया में हम साबित करेंगे। ये हमारे बार बार हमें हमारी सब्र को जो है ना ये आजमा रहे हैं। हम कह रहे हैं कि हम दुनिया को एक अच्छा पैगाम दे और अमन का पैगाम दे। जंग तो हमारे मुल्क में ऑलरेडी चल रही है, हमारे अंदर जो है ना खाना जंगी के सूरत हाल चल रही है, तो हमारी कौम और ख़ास तौर पर मुसलमान जो है वो किसी भी किस्म के जंग से नहीं घबराते। ऑलरेडी हम सारे फ़ौजी हैं इस मुल्क के लिए, इस्लाम के लिए और आलम इस्लाम के लिए, हम सब फ़ौजी हैं, और इंशाअल्लाह ताला हम शहादत को खुशी खुशी गले लगाएंगे और ये जंग हम जीतेंगे इंशाअल्लाह ताला। ठीक है, DGSP साहब का कहना है कि भारत अगर कोई हरकत करे तो हमारे शहीन हर वक्त तैयार हैं, तो क्या कहते हैं इसके मुतालिक? इसके मुतालिक मैं ये कहना चाहूँगा कि 22 करोड़ आवाम जितनी भी है, चाहे वो मेल है चाहे वो फीमेल है, मर्द औरत बच्चे बूढ़े, सब इस कौम के शाहीन है, इकबाल के शाहीन हैं, और इंशाअल्लाह ताला हमारे जज्बों और हमारे उस्तों की जो उड़ान है वो बहुत ही ज़्यादा बुलंद है। इंशाअल्लाह ताला हम ऑलरेडी सब शाहीन है इस मुल्क के, और इंशाअल्लाह ताला हम, कश्मीर हमारा है, ये कोई सोचे ही ना कि ये हमसे कोई अलहदा कर लेगा, या इस पर कोई इंडिया अपने जो है ना अपने गंदे और अपने जो नाकस इनकी मनसूबा बंदी है उसके ज़रिए से हमें ये छीन देगा, तो ये इनकी गलत फहमी है। इंशाअल्लाह ये तो कश्मीर है, इंडिया के ऊपर भी हम इंशाअल्लाह पाकिस्तानी परचम ले रहेंगे। ठीक है, DGSP साहब का कहना है कश्मीर हमारी शहरक है, इसके लिए हम हर हद तक जाएंगे, तो क्या कहते हैं आप? बिल्कुल उन्हें दुरुस्त कहा कि इसके लिए हमारा तक इंशाअल्लाह ताला इस पर हम अपने बच्चों को, अपने आप को हम, देखो मेरी बात सुने, इस टाइम पूरी दुनिया में बहुत से एटमी ममालिक है, जिसमें अमेरिका का जो न्यूक्लियर है वो तकरीबन 30,000 तक वो अपना वो दर्जा हरारत बनाती है, और बाकी जितने भी ममालिक है किसी का 20,000 है, किसी का 25,000 है। अल्लाह के हुक्म से हमारा न्यूक्लियर जो है ना वो 70,000 तक दर्जा हरारत हमारा न्यूक्लियर जो बनाता है। तो हम इनको ये वाज़ेह पैगाम देना चाहते हैं, पाकिस्तान रहे ना रहे, पाकिस्तान रहे या ना रहे, ख़त्म हो जाए, मिट जाए, जो मर्ज़ी हो जाए, लेकिन हम इनको बता दें कि हम पूरी हिंदू मज़हब को इस दुनिया से ख़त्म कर देंगे। और इस्लाम का सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है, इस्लामी बहुत से ममालिक हैं और बहुत से गैरतमंद ममालिक। कुछ लोग जो है ना वो हमारे जो इन लोगों से डरते हैं ममालिक, जो हमारे इस्लामी ममालिक, उनको भी मैं ये पैगाम देना चाहूँगा कि खुदारा मरना है और मौत तो कभी भी आ सकती है, घर पे भी आ सकती है। खालिद बिन वलीद ज़नाना का कौल है कि मेरा ये पैगाम दुनिया के हर बुज़दिल और हर एक को दे दो कि अगर मौत जिहाद में आनी होती या मैदान जंग में आनी होती तो खालिद बिन वलीद को मौत बिस्तर पे ना आती। तो ये कश्मीर हमारा शहरक है, इंशाअल्लाह ताला ये हमारा शहरक ही रहेगा और ये हमारा ही है। इस पे किसी को किसी गलत फहमी में नहीं रहना चाहिए। और हम पाक आर्मी के और अपने भी हमारे जितने भी दिफाई इदारे हैं, सिर्फ पाक आर्मी के नहीं, हमारी गवर्नमेंट हम इनके साथ खड़े हैं, हम शाना बशाना खड़े हैं और पूरी पाकिस्तानी कौम एक परचम के नीचे इंशाल्लाह जम है। और जिस वक्त हमें लब्बैक आ जाएगा हम अपनी जानों का नजराना इंशाल्लाह ताला पेश करेंगे। ठीक है, इमरान खान साहब ने 15 ममालिक से कश्मीर के लिए रब्ता किया, तो क्या कहते हैं इसका मतलब? ये बहुत एक अच्छा कदम उठाया। देखिए जी, अगर हम एकदम जंग लड़ते तो सारा क्लेम हमारे ऊपर आता कि इन लोगों ने मतलब कोई किसी किस्म से कोई कमिटमेंट नहीं की, किसी मुल्क के वजारत ख़ारजा से रब्ता नहीं किया या अपना एहतजाज नहीं रिकॉर्ड करवाया। 15 ममालिक से तो हमारा रब्ता हुआ, उनसे हमने अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। उसके बाद आप इन चीज़ों को पीछे रख के मैं आपको एक और चीज़ बताऊं कि पूरी दुनिया में इस टाइम पाकिस्तानी कौम, कश्मीरी कौम और जितने भी इस्लामी ममालिक के जो बाशिंदे हैं जिनमें थोड़ी ज़र्रे भर की भी गैरत है और एहसास है जिन लोगों में, उन्हें पूरी दुनिया में रिकॉर्ड जो है ना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। और पूरी दुनिया के जितने भी ममालिक हैं उन्होंने एक मैसेज दिया
کہ خدارہ پلیز اس جنگ کو روکا جائے، کیونکہ یہ جنگ آخری جنگ ہوگی، اس جنگ سے پوری دنیا میں تباہی پھیلے گی، اور جس کی وجہ سے ہم نے امن کا پیغام دیا بار بار، اس امن کے پیغام کو ہماری کمزوری نہ سمجھا جائے۔ ٹھیک ہے، کل لندن میں بھی ہزاروں لوگوں نے بھارتی کمیشن کے باہر احتجاج کیا اور ان کے دفتر پر انڈے ٹماٹر وغیرہ پھینکے، تو کیا کہتے ہیں؟ یہ اچھا کیا انہوں نے۔ دیکھے جی، یہ ان لوگوں میں ذرا برابر بھی غیرت نہیں، ان کو احساس ہونا چاہیے۔ یہ ان کو دیکھے، میری بات سنیں، ان کے ملک میں اب ان کا ملک ٹوٹنے جا رہا ہے، ان کا ملک ٹوٹنے جا رہا ہے۔ ان سے اپنے ملک کو چاہیے کہ اپنے ملک کو جوڑے۔ یہ ان کے ملک میں نیا خالستان بن رہا ہے، ان کے ملک میں بہت سے ان کے، آپ دیکھ لینا انشاءاللہ تعالی ہم زندہ رہے نہ رہے، یہ آپ آن دی ریکارڈ میں کہہ رہا ہوں، انشاءاللہ تعالی یہ آپ دیکھ لینا، یہ تاریخ میں لکھا جائے گا کہ انڈیا کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے اور اس میں کئی ممالک بن جائیں گے، ٹھیک ہے نا، انشاءاللہ تعالی۔ اور ایسا ہو کے رہے گا، کیونکہ انہوں کی جو گورنمنٹ کی جو ان کی پالیسی ہے، گورنمنٹ کی مودی سرکار کی جو پالیسی ہے نا، یہ صرف اور جنگ ہے، اور جنگ کسی چیز کا بھی حل نہیں ہے۔ تو لوگوں نے اچھا کیا، ان کو مودی کو ان کے ملک میں انڈے مارنے چاہیے اور ٹماٹر اور یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ پڑیں گے انشاءاللہ تعالی ان کو، ٹھیک ہے۔ آنے والے وقت میں آپ کو یہ بھی انشاءاللہ آپ کو دیکھنے کو بھی ملے گا اور عوام کو سننے کے لیے بھی ملے گا کہ مودی کو کسی نے انڈے مار دیا، ٹماٹر مار دیے، لگیں گے انشاءاللہ تعالی۔ ڈی جی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور کا کہنا ہے کشمیر پر ڈیل ہماری لاشوں سے گزر کر ہوگی، تو کیا کہتے ہیں اس کے متعلق؟ اس سے پہلے بھی دیکھیں، اگر آپ ہسٹری اٹھا کے دیکھیں تو میں بیسیکلی آزاد کشمیر سے ہوں، فرسٹ آف آل میں آپ کو بتاؤں تو انڈیا کے بارڈر کے سامنے ہی ہم لوگ رہتے ہیں۔ ہم لوگوں نے بہت ساری سیکریفائز کی ہیں، ہماری آرمی، ہمارے بچے، ہمارے جوان، تو بہت ساری شہادتیں اس سے پہلے بھی ہوئی ہیں۔ تو قائد اعظم نے بھی جیسے فرمایا کہ کشمیر پاکستان کی شرح ہے، تو ابھی انڈیا نے ایک پلاننگ کے تحت، ایک گناہونی سازش کے تحت، وہ اگر ہماری شرح پہ مطلب وہ کوئی آنچ آتی ہے تو پھر ہماری بچاؤ مشکل ہے۔ تو اس کے لیے ابھی بڑے افسوس کے ساتھ بھی یہ کہنا پڑتا ہے کہ خاص کر جس طرح حکومت نے مطلب کوئی ایکشن اس طرح پراپر نہیں لیا، سوائے نعرہ بازی یا پوری میڈیا پہ بتا رہے ہیں ہم یہ کریں گے وہ کریں گے۔ انڈیا کو سمجھانے کے لیے ان کو ایک اسپیشل مطلب ان کی ہی زبان میں ان کو سمجھانے کی ضرورت ہے، تو وہ جس سے شاید ان کو کوئی بات سمجھ آئے۔ وہ مثلا بیجا کشمیریوں پہ ظلم کر رہے ہیں، 1 مہینے سے زیادہ ہو گیا کرفیو لگایا ہوا، انہوں نے ظلم کی انتہا ہے، وہاں پہ ادویات نہیں ہیں اور ان کو کھانے پینے کی کوئی اشیاء کچھ بھی نہیں ہے۔ تو یہ سارے مسائل ہیں۔ تو انڈیا کو ابھی وہ وقت آ گیا ہے کہ عوام اور پاکستان کی افواج اور جتنے بھی مطلب ہماری کمیونٹیز ہیں سب مل کے تو ایک ہی بار انڈیا پہ سیدھی اٹیک کریں بس۔ ٹھیک ہے، ڈی جی ایس پی آر صاحب کا کہنا ہے اگر بھارت کوئی حرکت کرتا ہے ہمارے شہین ہر وقت تیار ہیں، تو کیا کہتے ہیں؟ سوری میں سمجھا نہیں کیا ہے؟ اگر بھارت کوئی حرکت کرتا ہے ہمارے شہین جواب دینے کے لیے ہر وقت تیار ہیں، تو نہیں، وہ تو الحمدللہ اس سے پہلے بھی تیار تھے، وہ ہسٹری پچھلی اگر 100 سالہ دیکھیں تو ہمیشہ تیار ہیں، ہمیں فخر ہے پاک آرمی پہ۔ لیکن یہ ہے کہ ابھی جو انہوں نے کر لیا وہ بھی بہت ہے، ابھی وہ پچھتا رہے ہیں کہ کرفیو ہٹائیں گے تو قتل عام ہوگا، ان کی آرمی مرے گی، چونکہ ہماری یہاں پہ بہت ساری کشمیری جو لوگ ہیں وہ مطلب اندر ابھی ان کے پاس اس کے علاوہ ایگریشن کے علاوہ اور کچھ حل نہیں ہے، وہ یا تو خود مریں گے یا ان کو ماریں گے، سیدھی سی بات ہے۔ وہ انڈیا اتنا جو لانگ ٹرم 1 مہینے سے زیادہ کرفیو لگا کے وہ خود پھنس گیا کہ ابھی میں کس طرح اس کو کول ڈاؤن کر کے کس طرح کچھ سیٹلمنٹ کروں۔ تو باقی جو اس کی سازش ہے وہ بغیر مطلب ان کو بغیر اٹیک کرنے کے، بغیر حملہ کرنے کے، تو وہ تو پھر السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اچھا، ڈی جی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور صاحب نے آج پریس کانفرنس کے دوران کہا کہ بھارت اگر ہمارے حرکت کرتا ہے تو ہمارے شہین ہر وقت تیار ہیں، بھرپور جواب دیا جائے گا، اور کشمیر پر ڈیل ہماری لاشوں سے گزر کر ہوگی، تو کیا کہتے ہیں اس کے متعلق؟ اچھا، یہ صحیح کہہ رہے ہیں غفور ادر، میجر غفور ادر صحیح کہہ رہے ہیں کہ کشمیر ہماری شاہ آ گیا ہے، اس کو کاٹ کر آگے جائیں گے، یہ نہیں کاٹا جائے گا انڈیا سے۔ السلام علیکم۔ वालेकुम सलाम। اچھا سر، ڈی جی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور صاحب کا کہنا ہے کشمیر پر ڈیل ہماری لاشوں سے گزر کر ہوگی، تو کیا کہتے ہیں اس کے متعلق؟ انشاءاللہ ہماری فوج آگے، اس کے پیچھے ہم، فوج کے آگے ہم اور فوج ہمارے پیچھے، فوج ہمارے آگے، فوج کے پیچھے ہم، عوام پوری پاکستان کی عوام جدوجہد کے ساتھ اپنے کشمیر بھائیوں کے لیے پوری کوشش کرے گی، اپنی جان قربان کر کے کشمیر کو آزادی دلائے گی۔ ہمارا پاکستان بنے گا، کشمیر بھی بنے گا پاکستان۔ ٹھیک ہے سر۔ ڈی جی ایس پی آر صاحب کا کہنا ہے اگر بھارت کوئی حرکت کرتا ہے تو ہم بھرپور جواب دیں گے، ہمارے شہین ہر وقت تیار ہیں، تو کیا کہتے ہیں؟ ہمارے مجاہد، ہمارے آرمی کے جوان ہر وقت،
हर लिहाज के साथ पूरा मुंह तोड़ जवाब देने की सलाहियत रखते हैं और वो किसी सलाहियत से पीछे नहीं हटने की हरकत रखेंगे। वो हर कदम आगे बढ़कर अपने जान कुर्बान करके कश्मीर को हासिल करेंगे।